یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اسی تو جے آسرے خدا کے رحم ایندو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے آ خدا کے رحم ایندو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے تھا بدھی ہتڑا تکیوں جنے مصطفیٰ تو جے طرف تھی نظر نوری تھی جنے بیدار تے صرف در دعا سب دور تھی دو تو محمد جے کرے در دعا سب دور تھی دو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے ورنہ ہن دنیا جو اگ میں تھی ونے ہاں خاتمو پر یتیمن یار تو آ ہیو ضعیف جو زمو آٹری کل کر وی دو تو محمد جے کرے آٹری کل کر وی دو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے جو نہ تھو تو کھے منے تے جو نہ تھی دو کو بلو نیہ محشر جے میں پھر دو ہے کلوئی ہے کلو عاشقن تے قرب تھی دو تو محمد جے کرے عاشقن تے قرب تھی دو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے جہیں کیو راضی تو کھے تہجن کیو راضی خدا آٹومیٹک سلسلو آہے ہوئی دربا وار کے بھی تو نہیں دو تو محمد جے کرے وار کے بھی تو نہیں دو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے آری جن میں آسوند آہے اہاں جو ہی غلام عبدالقادر پیوں پڑھ دو الصلاۃ والسلام ہر کوئی عزت آہے نی دو تو محمد جے کرے ہر کوئی عزت آہے نی دو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے آ خدا کے رحم ایندو تو محمد جے کرے آبدیوں بخشے چھڑی دو تو محمد جے کرے تو محمد جے کرے آقا